बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। बीवी को नसीहत करनी है तो तन्हाई में करो और तारीफ करनी है तो सबके सामने करो। लोगों के सामने अपनी बीवी का मजाक उड़ाते हैं, लोगों के सामने बेइज्जत कर देते हैं और डांट पिला देते हैं। अपने तौर पर तो वो अच्छे बन जाते हैं, दूसरों को तासुर ये मिल जाता है कि देखो घर में मेरा कितना कंट्रोल है। बहन के सामने बीवी को डांट पिला दी, माँ के सामने बीवी को डांट पिला दी और माँ की नज़र में बड़े अच्छे बन गए कि हाँ हमारा बेटा तो घर में बहुत कंट्रोल रखता है। बहन कहती है कि मेरे भाई का तो घर में बहुत कंट्रोल है। यूं वो अपनी माँ बहन की नज़र में बड़े अच्छे बन गए, मगर हकीकतन अपनी बीवी की नज़र में उन्होंने अपने वक़ार को सिफर बना दिया। इसलिए कि हर एक की अपनी इज़्ज़त नफ्स होती है। जब किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किया जाता है तो फिर उस इंसान का दिल टूट जाता है और ये चीज़ गुनाह में शामिल है। लिहाजा उसकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखना चाहिए। उसको नसीहत करनी है तो तन्हाई में करो और अगर तारीफ़ करनी है लोगों के सामने करो। इस नसीहत को ज़िंदगी का असूल बना लो। तन्हाई में अगर बीवी को जली कटी भी सुना दोगे, बीवी बर्दाश्त कर लेगी, मगर लोगों के सामने की जिल्लत बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। इसलिए ये बात जहन में रखें कि बीवी को दूसरों के सामने कभी भी इस तरह तनकीद का निशाना ना बनाएं। वो ज़िंदगी की साथी है। थोड़ा वक्त जो दोनों को अलहदगी में मिलता है उसमें एक दूसरे को समझा दो जो समझाना है। लोगों में तुम इस किस्म की बातें ना करो। सिर्फ मर्दों के हकूक़ नहीं हैं, अल्लाह ताला ने बीवियों के लिए भी बहुत सारे हकूक़ बताए हैं। प्लीज़ आप लोग उन पे भी गौर किया करें। आज इंशाल्लाह सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 113 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सब कुछ हम इन्हें इसीलिए करने दे रहे हैं कि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते उनके दिल इस खुशनुमा धोखे की तरफ माइल हों और वो इससे राज़ी हो जाएं और उन बुराइयों का इक्तसाब करें जिनका इक्तसाब वो करना चाहते हैं। आयत नंबर 114। फिर जब हाल ये है तो क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और फैसला करने वाला तलाश करूं, हालांकि उसने पूरी तफसील के साथ तुम्हारी तरफ किताब नाजिल कर दी है। और जिन लोगों को हमने तुमसे पहले किताब दी थी वो जानते हैं कि ये किताब तुम्हारे रब ही की तरफ से हक के साथ नाजिल हुई है, लिहाजा तुम शक करने वालों में शामिल ना हो। इसकी तफसीर है, इस फ़िक्रे में मुतकल्लिम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ख़िताब मुसलमानों से है। मतलब ये है कि जब अल्लाह ने अपनी किताब में साफ साफ ये तमाम हकीकतें बयान कर दी हैं और ये भी फैसला कर दिया है कि फ़ौकुल फ़ितरी मुदाखलत के बगैर हक परस्तों को फ़ितरी तरीक़ों ही से गलबा हक की जद्दोजहद करनी होगी, तो क्या अब मैं अल्लाह के सिवा कोई और ऐसा साहिब अमर तलाश करूं जो अल्लाह के इस फैसले पर नजर षानी करे और ऐसा कोई मौजज़ा भेजे जिससे ये लोग ईमान लाने पर मजबूर हो जाएं। यानी ये कोई नई बात नहीं है जो वाक़यात की तौजीह में आज घड़ी गई हो। तमाम वो लोग जो कुतुब आसमानी का इल्म रखते हैं, वो जिन्हें अम्बिया के मिशन से वाकफियत हासिल है, इस बात की शहादत देंगे कि जो कुछ कुरान में बयान किया जा रहा है ठीक ठीक अम्र हक है और वो अज़ली वो अब्दी हकीकत है जिसमें कभी फ़र्क नहीं आया। आयत नंबर 115। तुम्हारे रब की बात सच्चाई और इंसाफ के एतबार से कामिल है, कोई इसके फरामीन को तब्दील करने वाला नहीं है और वो सब कुछ सुनता और जानता है। आयत नंबर 116। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम उन लोगों की अक्सरियत के कहने पर चलो जो ज़मीन में बसते हैं तो वो तुम्हें अल्लाह के रास्ते से भटका देंगे। वो तो महज गुमान पर चलते और क़यास आराइयाँ करते हैं। इसकी तफसीर है, यानी बेशतर लोग जो दुनिया में बसते हैं इल्म के बजाय क़यास व गुमान की पैरवी कर रहे हैं और उनके अकायद, तख़य्युलात, फ़लसफ़े, असूल ज़िंदगी और कवानीन अमल सब के सब क़यास आराइयों पर मबनी हैं। बेखिलाफ़ इसके अल्लाह के रास्ता यानी दुनिया में ज़िंदगी बसर करने का वो तरीका जो अल्लाह की रज़ा के मुताबिक है, लाज़िमन सिर्फ वही एक है जिसका इल्म अल्लाह ने खुद दिया है, ना कि वो जिसको लोगों ने बतौर खुद अपने क़यासात से तजवीज़ कर लिया है। लिहाजा किसी तालिब हक़ को ये ना देखना चाहिए कि दुनिया के बेशतर इंसान किस रास्ते पर जा रहे हैं, बल्कि इसे पूरी साबित कदमी के साथ उस राह पर चलना चाहिए जो अल्लाह ने बताई है, चाहे उस रास्ते पर चलने के लिए वो दुनिया में अकेला ही रह जाए। आयत नंबर 117। दर हकीकत तुम्हारा रब ज़्यादा बेहतर जानता है कि कौन उसके रास्ते से हटा हुआ है और कौन सीधी राह पर है। आयत नंबर 118।
پھر اگر تم لوگ اللہ کی آیات پر ایمان رکھتے ہو تو جس جانور پر اللہ کا نام لیا گیا ہو اس کا گوشت کھاؤ۔ اس کی تفسیر ہے، من جملہ ان غلط طریقوں کے جو اکثر اہل زمین نے بطور خود قیاس و گمان سے تجویز کر لی اور جنہیں مذہبی حدود و قیود کی حیثیت حاصل ہو گئی۔ ایک وہ پابندیاں بھی ہیں جو کھانے پینے کی چیز میں مختلف قوموں کے درمیان پائی جاتی ہیں۔ بعض چیزوں کو لوگوں نے آپ ہی آپ حلال قرار دے لیا ہے، حالانکہ اللہ کی نظر میں وہ حرام ہے، اور بعض چیزوں کو انہوں نے خود حرام ٹھہرا لیا ہے، حالانکہ اللہ نے انہیں حلال کیا ہے۔ خصوصیت کے ساتھ سب سے زیادہ جہلانہ بات جس پر پہلے بھی بعض لوگ مصر تھے اور آج بھی دنیا کے بعض گروہ مصر ہیں، وہ یہ ہے کہ اللہ کا نام لے کر جو جانور ذبح کیا جائے وہ تو ان کے نزدیک ناجائز ہے، اور اللہ کے نام کے بغیر جسے ذبح کیا جائے وہ بالکل جائز ہے۔ اسی کی تردید کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ یہاں مسلمانوں سے فرما رہا ہے کہ اگر تم حقیقت میں اللہ پر ایمان لائے ہو اور اس کے احکام کو مانتے ہو تو ان تمام ابہام اور تعصبات کو چھوڑ دو جو کفار و مشرکین میں پائے جاتے ہیں۔ ان سب پابندیوں کو توڑ دو جو خدا کی ہدایت سے بے نیاز ہو کر لوگوں نے خود عائد کر رکھی ہیں۔ حرام صرف اسی چیز کو سمجھو جسے خدا نے حرام کیا ہے، اور حلال اسی کو ٹھہراؤ جس کو اللہ نے حلال قرار دیا ہے۔ آیت نمبر 119، آخر کیا وجہ ہے کہ تم وہ چیز نہ کھاؤ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو، حالانکہ جب چیزوں کا استعمال حالت اضطرار کے سوا دوسری تمام حالتوں میں اللہ نے حرام کر دیا ہے۔ ان کی تفصیل وہ تمہیں بتا چکا ہے۔ بکثرت لوگوں کا حال یہ ہے کہ علم کے بغیر محض اپنی خواہشات کی بنا پر گمراہ کن باتیں کرتے ہیں۔ ان حد سے گزرنے والوں کو تمہارا رب خوب جانتا ہے۔ ملاحظہ ہو سورۃ نحل آیت نمبر 110۔ اس اشارے سے ضمناً یہ بھی تحقیق ہوا ہے کہ سورۃ نحل اس سورت سے پہلے نازل ہو چکی تھی۔ آیت نمبر 120، تم کھلے گناہوں سے بھی بچو اور چھپے گناہوں سے بھی۔ جو لوگ گناہ کا اکتساب کرتے ہیں وہ اپنی اس کمائی کا بدلہ پا کر رہیں گے۔ آیت نمبر 121، اور جس جانور کو اللہ کا نام لے کر ذبح نہ کیا گیا ہو اس کا گوشت نہ کھاؤ، ایسا کرنا فسق ہے۔ شیاطین اپنے ساتھیوں کے دلوں میں شکوک و اعتراضات القا کرتے ہیں تاکہ وہ تم سے جھگڑا کریں، لیکن اگر تم نے ان کی اطاعت قبول کر لی تو یقیناً تم مشرک ہو۔ اس کی تفسیر ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی روایت ہے کہ علماء یہود جہلائے عرب کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اعتراض کرنے کے جو سوالات سکھایا کرتے تھے، ان میں سے ایک یہ بھی تھا کہ آخر کیا معاملہ ہے کہ جسے خدا مارے وہ تو حرام ہو اور جسے ہم مارے وہ حلال ہو جائے۔ یہ ایک ادنا سا نمونہ ہے اس ٹیڑھی ذہنیت کا جو ان نام نہاد اہل کتاب میں پائی جاتی تھی۔ وہ اس قسم کے سوالات گھڑ گھڑ کر پیش کرتے تھے تاکہ عوام کے دلوں میں شبہات ڈالیں اور انہیں حق سے لڑنے کے لیے ہتھیار فراہم کر کے دیں۔ یعنی ایک طرف اللہ کی خداوندی کا اقرار کرنا اور دوسری طرف اللہ سے پھرے ہوئے لوگوں کے احکام پر چلنا اور ان کے مقرر کیے ہوئے طریقوں کی پابندی کرنا شرک ہے۔ توحید یہ ہے کہ زندگی سراسر اللہ کی اطاعت میں بسر ہو۔ اللہ کے ساتھ اگر دوسروں کو اعتقاداً مستقل بالذات مطاع مان لیا جائے تو یہ اعتقادی شرک ہے، اور اگر عملاً ایسے لوگوں کی اطاعت کی جائے جو اللہ کی ہدایت سے بے نیاز ہو کر خود امر و نہی کے مختار بن گئے ہوں تو یہ عملی شرک ہے۔ آیت نمبر 122، کیا وہ شخص جو پہلے مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندگی بخشی اور اس کو وہ روشنی عطا کی جس کے اجالے میں وہ لوگوں کے درمیان زندگی کی راہ طے کرتا ہے، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو تاریکیوں میں پڑا ہوا ہو اور کسی طرح ان سے نہ نکلتا ہو؟ کافروں کے لیے تو اسی طرح ان کے اعمال خوشنما بنا دیے گئے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یہاں موت سے مراد جہالت و بے شعوری کی حالت ہے اور زندگی سے مراد علم و ادراک اور حقیقت شناسی کی حالت ہے۔ جس شخص کو صحیح اور غلط کی تمیز نہیں اور جسے معلوم نہیں کہ راہ راست کیا ہے، طبیعیات کے نقطہ نظر سے چاہے ذی حیات ہو مگر حقیقت کے اعتبار سے اس کو انسانیت کی زندگی میسر نہیں ہے، وہ زندہ حیوان تو ضرور ہے مگر زندہ انسان نہیں۔ زندہ انسان در حقیقت صرف وہ شخص ہے جسے حق اور باطل، نیکی اور بدی، راستی اور نا راستی کا شعور حاصل ہے۔
یعنی تم کس طرح یہ توقع کر سکتے ہو کہ جس انسان کو انسانیت کا شعور نصیب ہو چکا ہے اور جو علم کی روشنی میں ٹیڑھے راستوں کے درمیان حق کی سیدھی راہ کو صاف دیکھ رہا ہے، وہ ان بے شعور لوگوں کی طرح دنیا میں زندگی بسر کرے گا جو نادانی و جہالت کی تاریکیوں میں بھٹکتے پھر رہے ہیں؟ یعنی جن لوگوں کے سامنے روشنی پیش کی جائے اور وہ اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیں، جنہیں راہ راست کی طرف دعوت دی جائے اور وہ اپنے ٹیڑھے راستوں ہی پر چلتے رہنے کو ترجیح دیں، ان کے لیے اللہ کا قانون یہی ہے کہ پھر انہیں تاریکی ہی اچھی معلوم ہونے لگتی ہے۔ وہ اندھوں کی طرح ٹٹول ٹٹول کر چلنا اور ٹھوکریں کھا کھا کر گرنا ہی پسند کرتے ہیں۔ ان کو جھاڑیاں ہی باغ اور کانٹے ہی پھول نظر آتے ہیں۔ انہیں ہر بدکاری میں مزہ آتا ہے، ہر حماقت کو وہ تحقیق سمجھتے ہیں اور ہر فساد انگیز تجربے کے بعد اس سے بڑھ کر دوسرے فساد انگیز تجربے کے لیے وہ اس امید پر تیار ہو جاتے ہیں کہ پہلے اتفاق سے دہکتے ہوئے انگارے پر ہاتھ پڑ گیا تھا تو اب کے لال بدخشاں ہاتھ آ جائے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 123 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔